नाज़रीन इकराम, मैं हसन अब्बास। आज जुलूस हमारी शलवा के कदीम जुलूस में हम आए हैं और हमारे सामने हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना ज़ाकिर हसन रिजवी साहब हैं। उनसे इस जुलूस के बारे में, हमारी के बारे में चंद सवालात करेंगे। आपकी पेश खिदमत है जनाब ज़ाकिर हसन। जनाब, जब हम यहाँ पर आए हैं, हम देख रहे हैं कि रात भर लोग अज़ादारी कर रहे हैं, शबेदारी कर रहे हैं। क्या वजह है कि रात भर हम ये शबादारी कर रहे हैं, अज़ादारी कर रहे हैं? ये आज़ादारी तमन्नाएँ हज़रत जनाब ज़ैनब सानिया ज़हरा है। जनाब ज़ैनब दिल में ये तमन्ना लेकर चली गई कि मेरे भाई की आज़ादारी हो, मेरे भाई का मातम हो। जो हसरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की पूरी ना हो सकी, उन हसरतों की याद हम मना रहे हैं। और इस मजलिस अज़ा की बानी बिना जो हैं जिन्होंने रखी, वो शहज़ादी जनाब सानिया ज़हरा जनाब ज़ैनब ने रखी। और वो एक ऐसी बानी है कि जिस चीज़ की बिना की है वो ता क़यामत रहने वाली है। और आज हम लोग जो जमा हो रहे हैं, हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारे छोटे भाई दूर दराज से जो आए हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ याद जनाब ज़ैनब में आए हैं और उनको पुरसा देने आए हैं। क्योंकि जनाब सानिया ज़हरा एक वाहिद करबला की ऐसी बीवी हैं जिन्होंने तमाम सफ़र में कभी अपने लाल का मातम नहीं किया, कभी अपने बेटों पर गिरिया नहीं किया। और अब वो मकाम आया कि जब जनाब ज़ैनब मदीने पहुंची हैं तो अपने लाल को याद करके रो रही हैं। आज उन्हीं को पुरसा देने के लिए दूर दराज से हमारी माएँ, हमारी बहनें और तमाम अज़ादार आए हैं पुरसा देने के लिए। चूँकि ये वो हमारी है जो शाम से रिहा होने के बाद ये हमारी मदीने पहुंच रही थी। तो वो बीवियां जब मदीने से निकल रही थी तो बड़ी शान शौकत से निकल रही थी। लेकिन जब ये आई हैं, गोदियां उजड़ चुकी हैं, उम्मे फरवा की गोद खाली, रुबाब की गोद खाली, लैला की गोद खाली। तमाम बीवियां अपने बच्चों को करबला के मैदान में हुसैन पर कुर्बान करके आ गई हैं। हुसैन की वो अजीम कुर्बानी के जो दीन आज हम तक पहुंचा है, जो बाकी है, वो सिर्फ़ और सिर्फ कुर्बानी इमाम हुसैन की अता है, देन है कि आज ये दीन बाकी है। वल्ला यजीद ने ये चाहा था कि ये दीन मिट जाए, ख़त्म हो जाए, लेकिन हुसैन ने अपना खून देकर, अपने पारों के जिगर को देकर ये ता क़यामत साबित कर दिया कि दीन मोहम्मदी हमेशा बाकी था, बाकी है और बाकी रहेगा। इस पर कभी भी किसी तरह की आँच नहीं आ सकती। जनाब, हम ये देखते हैं, रवायत में ये है कि करबला से जब ये काफ़िला चला था तो 53 बच्चे थे। लेकिन रवायत में ये भी मिलता है जब ये करबला में वापस आए तो ये बच्चे कम रह गए, चंद रह गए। क्या वजह थी? बड़ी दर्द इसकी वजह बताई जाती तारीख़ में। अगर आपने कभी रेगिस्तान में सफ़र किया हो, देखा हो कि जब ऊँट रेगिस्तान में दौड़ता है रेत के ऊपर, तो इस तरीके से दौड़ता है कि उसका पेट जो है वो रेत से रगड़ता है, टकराता है, स्पीड से दौड़ता है। तो काफ़िले को बाकायदा दौड़ाया जा रहा था। हमारी बीवियों की गोदियों में जो बच्चे थे, जब ऊँट दौड़ता था तो बच्चे माँओं की गोदियों से ज़मीन पर गिरते थे, नीचे गिरते थे और ऊँट के पैरों से पामाल होते थे। इस तरीके से आप कूफे से शाम अगर जाइए तो रास्ते भर हर कुछ दूर पर 15 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर पे छोटी छोटी कब्रें नज़र आएंगी कि कहीं पर नाम लिखा हुआ है कि फ़ला की क़ब्र है, फ़ला की क़ब्र है। जैसे अब हलब के रास्ते पे जाइए तो वहाँ छोटे छोटे बच्चे, जिसमें एक मोहसन बिनते इब्ने इमाम हुसैन की क़ब्र है कि जो माँ की गोद से गिर कर शहीद हुई। इस तरीके से तकरीबन पूरे बच्चे शहीद हुए हैं गिर गिर कर माँ की गोदी से। इसी वजह जब ये काफ़िला मदीने पहुँचा है तो गिनती के 8 या 9 बच्चे सिर्फ रह गए थे, सब अपनी माँओं की गोदियों से गिर गिर कर रास्ते में शहीद हुए थे। हम आखिरी सवाल ये करना चाह रहे हैं आपसे। हम देखते हैं कि दुनिया में जितने भी लोग इकट्ठा होते हैं, वहाँ पर क्या होता है कि जब इकट्ठा होते हैं तो वहाँ पर हर चीज़ें महंगी हो जाती हैं। हमने ये देखते हैं कि इमाम मूसा अलैहिस्सलाम की जब हम अज़ादारी के लिए निकलते हैं तो जैसे कि हम ये देख रहे हैं, सामने नज़र है, आगे भी नज़र है। क्या बात है कि हम इमाम हुसैन के नाम पे हर चीज़ हम फ्री में देते हैं, इमाम हुसैन के नाम पे हर चीज़ हम तकसीम करते हैं और इसका कोई इसके कोई हम कीमत नहीं लेते। ये इमाम हुसैन का करम कह लें, याद हुसैन कह लें कि हुसैन एक ऐसी अजीम कुर्बान कि आज हर इंसान उनके ऊपर अपनी हर चीज़ लुटाने को तैयार है। एक अगर इंटरव्यू बड़ा हो जाएगा, एक छोटा सा एक वाक़या मैं आपको बताऊं कि एक आलिम दीन के ज़माने का वाक़या है कि जब उन्होंने ये सोचा कि इमाम हुसैन की ज़ियारत का 90 हज का सवाब है, तो ज़हन से कैसे 90 हज का सवाब है।
تو ایک مثال دی گئی کہ ایک بڑھیا نے ایک بادشاہ کو اپنے اس کا جو سرمایہ تھا ایک بکری اس کو دے دی، دودھ بھی پلا دیا، بکری ذبح کر دی۔ بادشاہ نے کہا جب تم آنا ہمارے ملک تو جو مانگو گی دیں گے۔ تو اس وقت بادشاہ سے پوچھا گیا، اس کے سالم سے پوچھا گیا کہ بادشاہ کو کیا دیا جائے، تو کہا چونکہ اس بڑھیا نے اپنی ساری دولت دے دی، لہٰذا بادشاہ اگر اپنی ساری دولت دے دے تو بھی کم ہے، تو بھی کم ہے۔ اب امام حسین نے کربلا کے میدان میں کیا نہیں دیا، اولاد دے دی، مال دے دیا، اپنا سر دے دیا، ماں بہنوں کی چادریں دے دی۔ امام حسین نے ہر چیز جو تھا سب کچھ دے دیا۔ اب اس کے عوض اللہ ان کے اوپر جو کچھ لٹا دے، اللہ نے وعدہ کہ ہم تمہیں دینے والی، تو کچھ نہیں ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یعنی ایک ذرا برابر نہیں۔ ابھی میں اسی سال کربلا کی زمین پر تھا، چیلم کرنے کے لیے گیا تھا، تو وہاں جو ہم نے منظر دے، کم سے کم 10 سے 11 کروڑ لوگ کربلا کی زمین پر تھے۔ خود کربلا کے اندر شب چہلم اور روز چہلم 2.5 کروڑ لوگ اندر تھے۔ 2.5 کروڑ لوگ میں اگر ایک وقت میں 50 لاکھ آدمی کو پیاس لگ جائے تو 50 لاکھ آدمی کو پانی پلانا بھی مشکل ہے، لیکن یہ صرف اور صرف معجزہ ہے امام حسین کا کہ کروڑوں لوگ پہنچے ہوئے، کوئی فرد نہیں کہہ سکتا کہ ہم وہاں سے پیاسے واپس آئے، ہم وہاں سے بھوکے واپس آئے۔ ہر چیز ہر انسان لٹا دینے کو تیار ہے اور اللہ دے رہا ہے، اور یہ قوم جو ہے لٹا رہی ہے امام حسین کے نام پر، اور جتنا لٹائے کم ہے، جتنا امام حسین پر قربان کر دے کم ہے۔ یہ صرف اور صرف معجزہ ہے۔ خود کربلا شہر جو ایک چھوٹا سا شہر ہے، بمشکل اس میں 5 لاکھ کی آبادی اس شہر میں بستی ہوگی، 5 لاکھ کی آبادی میں 2.5 کروڑ لوگ کا سماج ایک معجزہ ہے۔ تاریخ میں 2 ہی زمین ملتی ہے، ایک مکے کی زمین ملتی ہے اور ایک کربلا کی زمین ملتی ہے، کہ مکے کی زمین وسعت پیدا کرتی ہے اور ایک کربلا کی زمین جو ہے وسعت پیدا کرتی ہے۔ جب زائر وہاں پر جاتا ہے تو زمین خود بخود پھیلتی ہے اور تمام زائروں کو اپنے اندر سماتی ہے۔ یہ معجزہ ہے امام حسین کا کہ خود قربان ہو گئے، اور آج جب سن 61 ہجری کربلا میں حسین اکیلے تھے، کوئی نہیں تھا، مونس و یاور بے گور و کفن لاشا پڑا رہا، اسی زمین پر آج کروڑوں لوگ پہنچ رہے ہیں بغیر بلائے ہوئے۔ اگر حسین بلا لیں تو پھر کیا ہوگا؟ ماشاءاللہ۔ آخری سوال یہ، جب آپ کربلا کا ذکر کیے ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کربلا کی جو رقبہ ہے وہ 6 لاکھ سے زیادہ ایک جگہ نہیں ہو سکتے، لیکن ہم جیسے کہ آپ نے بتایا، میں نے NDTV میں بھی دیکھا، 8 کروڑ لوگ ایک جگہ جمع ہوئے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ 6 لاکھ جہاں پر جمع نہیں ہوتے 8 کروڑ لوگ ایک جگہ جمع ہو جائے؟ پروردگار عالم کا کرم ہے۔ اب اس سے اندازہ لگا رہے پروردگار عالم خود امام حسین کے لیے کہہ رہا ہے کربلا کے میدان میں، یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اے نفس مطمئنہ پلٹا، تیرا رب تجھ سے راضی ہو گیا، تو بھی اپنے رب سے راضی ہو جا۔ یعنی یہی ایک واحد حسین کی ذات ہے جہاں پروردگار خود حسین کو کہہ رہا ہے تو اپنے رب سے راضی ہو جا۔ اب حسین کے لیے یہ بہت چھوٹی سی بات ہے، پروردگار کے لیے اس زمین کو اتنی وسعت دے دے، اگر ساری دنیا بھی ایک وقت میں وہاں پہنچ جائے تو کربلا اپنے اندر جگہ دینے والی، چونکہ زائر حسین ہمیں دیکھتے ہیں کہ امام حسین کے روضے پہ 70,000 فرشتے آتے، کیسا بالکل تاریخ بتاتی ہے، کوئی ایسے 70,000 کم ہے، 70,000 فرشتے ایک وقت میں وہاں رہتے ہیں اور آمد و رفت لگی رہتی ہے۔ یہاں تک روایت ہے کہ جب امام حسین پیدا ہوئے تھے اس وقت 1 ارب فرشتے 1 ارب فرشتے ایک ساتھ حسین کے در پر آ رہے تھے اور جا رہے تھے، اور جب زری روضہ امام حسین پر تاریخ بتاتی ہے ہر وقت 70,000 فرشتے زری کا طواف کرتے رہتے ہیں۔ یہ حسین کی ذات تھی کہ حسین نے مکے کی حرمت کو بچانے کے لیے کعبہ چھوڑا تھا، لوگ کعبے کا طواف کر رہے تھے، اگر امتحان نہ ہوتا تو کعبہ حسین کا طواف کرتا، لوگ حجر اسود کو چومتے ہیں، اگر امتحان نہ ہوتا تو حجر اسود بڑھ کر امام حسین کے ہاتھوں کو بوسہ دیتا۔ یہ حسین کی وہ ایسی ذات ہے کہ پروردگار عالم نے خود حدیث قدسی میں فرمایا کہ میں نے حسین کو اپنی رضا سے خلق کیا ہے، اپنی مرضی سے خلق کیا۔ عام لوگوں کو مٹی سے خلق کیا، لیکن حسین کو اپنی مشیت پروردگار عالم نے۔ ہمارے ناظرین کو زینبیہ ٹی وی کے ناظرین کے لیے کوئی خاص بات جو آپ کہنا بس چاہیں؟ آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس ٹی وی کے چینل کے مدھم سے آپ ہماری قوم کے درمیان اتحاد، یکجہتی، وحدت کا پیغام پہنچائیے کہ حسین نے انسانیت کے لیے قربانی دی ہے، شیعت کو پھیلانے کے لیے حسین نے قربانی نہیں دی ہے۔ حسین کربلا میں شیعہ کو بڑھانے کے نہیں آئے تھے، حسین نے جو قربانی دی ہے صرف اور صرف انسانیت کو بچانے کے لیے، انسانیت کو بخشوانے کے لیے۔ لہٰذا جتنا ممکن ہو سکے اس چینل کے ذریعے انسانیت کے لیے کام کریں اور سب کو متحد کریں۔
حسین کسی خاص شیعہ کے نہیں ہے، یہ کسی خاص اہل سنت کے نہیں ہے، جس کے دل میں حسین کی محبت ہوگی وہ حسین کا غم بنائے گا۔ اور پروردگار عالم خود حدیث قدسی میں کہہ رہا ہے کہ میں جس بندے سے محبت کرتا ہوں اس کے دل میں محبت حسین ڈال دیتا ہوں۔ تو یہی ایک پیغام ہے کہ آپ لوگوں تک پہنچائیے، اتحاد کا، وحدت کا پیغام ہو، اپنے سارے اختلافات کو کنارے کر الگ رکھ کر ایک پرچم تلے حسین کے عزاداری میں جمع ہو۔ اور اس چیز کو نظر رکھیں کہ کربلا کے میدان میں امام حسین نے 72 مزاج کو ایک مزاج بنایا ہے، غلام کا مزاج، قبیلے کے سردار کا مزاج، دوست کا مزاج، فوج کا مزاج، عزیزوں کا مزاج، جوانوں کا مزاج، بچوں کا مزاج، سارے مزاج کو 72 مزاج کو حسین نے ایک مزاج بنا کر پیش کیا۔ اس مزاج کا نام ہے مزاج حسینی۔ اب عباس بھی حسین کے مزاج پر ہیں، علی اکبر بھی حسین کے مزاج پر، سب تو ہمیں بھی چاہیے کہ امام حسین کے مزاج کو اپنائیں اور اس راستے پر چلیں جو راستہ امام حسین نے کہا ہے، اتحاد کا، وحدت کا، بھائی چارگی کا، انسانیت کا پیغام۔ آپ کا بہت بہت شکریہ زینبی ٹی وی پر، بس آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے زینبی ٹی وی پر۔ اللہ آپ کو کامیاب کرے اور اس کے ذریعے آپ لوگ پیغام پہنچے، آپ کی خدمات کو اللہ قبول کرے۔ یہ تھے جناب ذکی حسن صاحب جو آپ کی خدمت میں آپ کے سامنے اپنے تاثرات پیش کر رہے تھے۔